انفیئرنیس یہ بائس کی ایک بڑی امپورٹنٹ اور نون سی ٹائپ ہے. بہت زیادہ ہم اس سے بات کرتے ہیں, بہت زیادہ ایک جانی پہچانی یہ پرابلم ہے. انفیئرنیس کیا ہوتی ہے اسیسمنٹ میں؟ وین یو ڈینائی دا رائٹ آف سم ون, آپ کی کسی کوئی لائکنگ ہے کسی کے لیے, کسی اسٹوڈنٹ کے لیے اور یا کسی گروپ کے لیے, تو یا کسی کی ڈس لائکنگ ہے, تو آپ کسی کا رائٹ جب ڈینائی کرتے ہیں تو دیٹ از انفیئر, میننگ یو آر بینگ انفیئر, اینڈ دیٹ از انفیئرنیس. اب وہ کیسے انفیئرنیس ہوتی ہے؟ فار انسٹنس دیر از این ایٹھ گریڈر, آپ کو بھی پتا ہے, بچے کو بھی پتا ہے, اور آپ نے مارکنگ کرتے ہوئے یا ایسے سرکمسٹانسز کیسے کر دیے, کئی طریقے سے آپ انفیئر ہو سکتے ہیں نا, کہ اس کا جو اے گریڈ تھا وہ ڈی پہ چلا گیا. اب جو ڈی گریڈر بیٹھا ہوا ہے آپ نے اس کو آپ ہولڈ کرنا ہے, اس کو آپ نے کسی طریقے سے اے گریڈ دلا دیا, تو آپ دیکھیں کہ آپ نے نہ صرف آپ نے اس اے گریڈر کے ساتھ انفیئر ہوئے, اس کا رائٹ ڈینائی ہوا, بلکہ ایک سسٹم کے ساتھ بھی تو آپ انفیئر ہوئے نا, کیونکہ سسٹم جو ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ اسیسمنٹ پراپرلی کی جائے, سو دیٹ ہمارے پاس کریکٹ ججمنٹ آئے اور کریکٹ ججمنٹ کے بیسس پہ ہم امپروو کر سکیں. اب سسٹم کو آپ کیا کہاں کیا کہیں گے, کدھر امپروو کریں؟ وہ جو ڈی گریڈر کو آپ نے اے پہ بٹھا دیا ہے اور وہ جو ڈی اے والے کو ڈی پہ لے گئے ہیں, تو آپ کہاں کس جگہ پہ کیا امپروومنٹ کریں گے, کیا ریکمینڈیشن آپ کی ہوگی کہ کہاں کیا ہونا چاہیے؟ سو یو آر بینگ انفیئر ناٹ اونلی ٹو دیٹ اسٹوڈنٹ بلکہ پورے سسٹم کے ساتھ. تو یہ انفیئر ہونا جو ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے, چاہے آپ کسی انڈیویجول کے ساتھ ہو رہے ہیں, چاہے آپ کسی گروپ کے ساتھ ہو رہے ہیں. اور ایک ہم بات اکثر ہم کرتے ہیں نا, یہ پیپر بھی میں تو اتنے مارکس ایکسپیکٹ کر رہا تھا, یہ کر رہی تھی, بٹ آئی تھنک دیر واز سم پرابلم ود دا مارکنگ, اور اس میں مارکنگ فیئر نہیں ہوئی ہے, اس میں جو ریزلٹ ہے وہ دیٹ از ناٹ فیئر. تو یہ کیا ہوتا ہے کہ وہ انفیئرنیس کہیں نہ کہیں وہ ہوئی ہوتی ہے, جس کی وجہ سے یہ ایشو ہو رہا ہوتا ہے. اب یہ فگر بھی فار انسٹنس آپ دیکھیں, تو اس میں آپ کو نظر آئے گا نا کہ دیر آر تھری پرسنس, اور وہ ایک پرسن جو ہے اب وہ اس کا ویٹ وہ انفیئر ہو کے وہ ڈاؤن لے جا رہا ہے, اور یہ انفیئر سسٹم آپ کو نظر آ رہا ہے نا اوبیسلی, ورنہ ادر وائز دیر از نو کمپیرزن بٹوین دا ویٹ آف تھری اینڈ دا ویٹ آف ون. تو اس کا ون والے کو اوپر جانا چاہیے, لیکن یہ انفیئرنیس ہے وچ از بینگ مارکڈ ایز ریڈ آلسو, جو کہ اس کو ڈاؤن پہ لے جا رہی ہے اور وہ دیکھ ہی نہیں رہے, اور وہ اوپر کو وہ تین والے بےچارے جو ہیں وہ ہوا میں لٹکے ہوئے ہیں, اور وہ والا جو ایک وہ جو ہے وہ اس طرح اس کو سسٹم کو ڈاؤن کر رہا ہے. تو یہ ایک انفیئر ہونا جو ہوتا ہے وہ امبیلنس بھی کریٹ کرتا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ اس میں کیا ہوتا ہے انفیئر جب آپ ہوتے ہیں, تو اس میں سے سب سے پہلے آپ کا مسٹرسٹ جو ہوتا ہے سسٹم کے اوپر وہ ڈیولپ ہو جاتا ہے, وہ کلاس روم سے, کوسچن پیپر سے, اس سیٹنگ سے وہ سٹارٹ ہوگا, اور ایکسپینڈ ہوتے ہوتے وہ پورے سسٹم کو ہٹ کرے گا, کیونکہ ہم نے بات کی تھی کہ سسٹم جو ہے اسیسمنٹ کا وہ لوپ میں چلنا ہے, اینڈ دیر آر ڈفرنٹ پیپل, ڈفرنٹ فینومینا کنیکٹڈ ٹو ایچ ادر, ریلیٹڈ ٹو ایچ ادر, اسٹوڈنٹ ٹیچر ریلیشن شپ تو پیرنٹ نظر آ رہا ہوتا ہے کلاس روم میں, لیکن وہ پیچھے تک کنیکٹڈ ہوتا ہے, بچے پیرنٹس کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں, ٹیچرز ایڈمنسٹریشن کے ساتھ ہیں, اوپر پالیسی میکنگ کے ساتھ سب وہ چل رہا ہے. تو یہ جب ایک لنک اس میں سے ٹوٹتا ہے انفیئر ہونے کی وجہ سے, تو وہ سب کو افیکٹ کرتا ہے. اگر ایک گریڈر کے مارکس کم آئیں گے وہ ڈی پہ جائے گا, اوبیسلی پیرنٹس آر آلسو اٹیچڈ, ان کا پیسہ بھی لگا ہے, ان کی ایکسپیکٹیشنز بھی لگی ہیں, اور وہ کہیں گے کہ یہ تو دیکھو ہمارے بچے کا تو یہ جو گریڈ آئے ہیں وہ سارا اس کا فیوچر ہی خراب کر کے رکھ دیا, اب اس کے اوپر ہم ایڈمیشن کہاں اپلائی کریں گے, دیکھو اس نے تو پچھلے پورے ریزلٹ کو ہی خراب کر دیا, ڈاؤن کر دیا. اب وہ اگر وہ جاتی ہے بات پرنسپل تک, تو وہ بھی اوبیسلی وہ بھی آپ کے میننگ وہ بہت جگہ پہ ہٹ کر رہی ہوتی ہے وہ چیز. تو انفیئر وہ آپ کے سسٹم کو, آپ کے اسکول کو, آپ کے پیچھے وہ پوری طرح سے وہ اس کو افیکٹ کرتی ہے. تو انفیئرنیس جو ہے وہ بظاہر ہم فیئر اور انفیئر ہونا کہہ دیتے ہیں, لیکن وہ ایک بڑا کی پوائنٹ ہے جو اگر وہ اس میں سے مسنگ ہوگا تو وہ پورے سسٹم کو افیکٹ کرے گا.